بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرے اس چینل کے ناظرین جیسا کہ ہم ہر روز آپ کے سامنے خواب و تعبیرات لے کر آیا کرتے ہیں اسی طرح آج بھی ہم آپ کے سامنے خواب و تعبیر کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں میرے پیارے بھائیو ہم آج اس تعبیر کو آپ کے سامنے رکھیں گے جو اکثر ہی انسان اپنے خوابوں میں دیکھا کرتے ہیں جیسا کہ سانپو کو اکثر لوگ اپنے خواب میں دیکھتے ہیں مگر مختصر روپوں میں جس طرح کہ خواب میں انسان کوئی سانپ کا گوشت کھا رہا ہوتا ہے یا پھر اور بھی کوئی اور اس طرح کے روپ ہوتا ہے مگر آج ہم تعبیر صرف اس خواب کی کریں گے کہ خواب میں اگر کوئی انسان دیکھے کہ میں سانپ کا گوشت کھا رہا ہوں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ کسی ایسی عورت جو کہ گناہگار عورت ہو اس سے مال ملے اور بے جگہ جہاں پر یعنی صرف ہونے کا اندیشہ بھی نہ ہو جہاں پر یعنی استعمال کرنے کا اندیشہ بھی نہ ہو اور وہاں پر استعمال ہو جائے تو میرے پیارے بھائیو ہم نے آپ کے سامنے خواب میں سانپ کو سانپ کا یعنی گوشت کھانے کی تعبیر بیان کی ہے انشاءاللہ عز و جل امید کرتے ہیں آپ سے کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو بہت بہت پسند آئے گی اور خوابوں کی تعبیر اکثر ہمارے اس چینل سے ملاحظہ کیجیے گا شکریہ